بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم سر اور داڑھی کے اگر آپ کے بال گرتے ہیں تو اس سے گرنے سے حفاظت کا عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ کس طریقے سے آپ کون سا ایسا عمل کریں گے جس سے آپ کے سر کے اور داڑھی کے بال گرنا بند ہو جائیں گے. بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے, بہت ہی آسان سا عمل ہے. کرنا کیا ہے, کس طریقے سے کرنا ہے, ویڈیو میں آگے چل کر بیان کریں گے. آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی جو بیل آئیکن ہے اس پر کلک کر دیں. انشاءاللہ عز و جل اس طرح کی علمی ویڈیوز, قرآن وظائف, خوابوں کی تعبیر, معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے گی. سر کے اور داڑھی کے بال اگر آپ کے گرتے ہیں تو آج جو عمل لے کر حاضر ہوں اس کو کر لیں گے تو انشاءاللہ عز و جل وہ گرنا بند ہو جائیں گے. وہ پڑھنا ہے قرآن مجید فرقان حمید کے 30ویں پارے کے سورہ لیل. سورہ لیل 41 مرتبہ آپ کو پڑھنی ہے, اور پڑھنے کے بعد آپ کو ناریل کا تیل لے لیں یا سرسوں کا تیل لے لیں, اس کے بوتل کے اوپر دم کر دیں, اس ناریل سرسوں کے تیل پر دم کر دیں, اور روزانہ رات کو سونے سے پہلے سر پر اور داڑھی پر اس کی مالش کر لیجئے. انشاءاللہ عزوجلہ کچھ ہی دنوں میں آپ کو دیکھیں گے اس میں افاقہ ہوگا, یعنی فائدہ ہوگا. سر کے بال اگر جھڑتے ہوں گے وہ جھڑنا گرنا بند ہو جائیں گے, اور داڑھی کے بال اگر جھڑتے ہیں گرتے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ عزوجلہ بند ہو جائیں گے.